बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान बाज नहीं आ रहे, जहां मौका मिलता है बात कहते हैं और ऐसी बातें कर देते हैं कि जिनकी वजह से वो मज़ीद मुश्किलात का शिकार होते हैं, मगर लगता है कि उनको इस चीज़ की परवाह नहीं है। अब भी उन्होंने सहाफ़ियों से भी बात की है और एक्स पर एक और पोस्ट कर दी है जिसमें जो सहाफ़ी इस वक्त मुल्क में ज़ेर अताब हैं उनका नाम ले लेकर उन्होंने बात की है कि पिछले 2 साल से आज़ादी सहाफ़त मुल्क में ख़त्म हो गई है। इसके साथ अब मौलाना फजलुर रहमान साहब भी वही बातें करने लगे हैं जो इमरान खान एक अरसे से कर रहे हैं। फजलुर रहमान साहब तो यहाँ तक अब कह रहे हैं कि जंग है तो फिर जंग ही सही, और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ पूरा एक महाज खोल रखा है फजलुर रहमान साहब ने, और उससे वो पीछे नहीं हट रहे। आगे अब तहरीक इंसाफ की तरफ से एक तो इमरान खान ने ऐलान कर दिया है, साफ़ियों को बताया है कि जी मैंने पार्टी को कह दिया है कि वो एहतजाज के लिए तैयार रहें। हम पकड़ धकड़ भी देख रहे हैं, दोबारा सिलसिला शुरू हो चुका है कि अगर किसी को रिहाई भी मिलती है ज़मानत पर, वो जेल से रहा होते हैं, बाहर गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, उनको फिर MPO के तहत गिरफ़्तार कर लिया जाता है। ये एक सिलसिला चल रहा है। खौफ है हुकूमत में कि पता नहीं किसी भी वक्त इमरान खान की वजह से हमारी हुकूमत ना गिर जाए। लेकिन अब मसला ये है कि पीपल्स पार्टी को भी नज़र आ रहा है कि उनके लिए बड़े मसाइल पैदा हो रहे हैं, और उन्होंने जो सोचा था कि हम दिखाएंगे हम हुकूमत का हिस्सा नहीं है, काबीना में नहीं हैं, और सिर्फ हम पीछे रहकर बाकी सारे मज़े लूटेंगे, आइनी ओहदे रख लेंगे, हुकूमत की भरपूर सपोर्ट जारी रखेंगे, और चाहे ये मामलात हों कि जी वो हत्या इज़्ज़त का केस आ जाए, हत्या इज़्ज़त का कानून बन जाए, उस पर भी हम कहेंगे हमारा इससे क्या लेना, हमने नहीं पास करवाया, लेकिन उस हुकूमत को सपोर्ट तो हर सत्ता पर कर रहे हैं। तो लोग ये चीज़ समझ गए हैं, और ये जो सोच थी पीपल्स पार्टी की, ये फेल हो गई है कि जी हमें लोग अलग समझेंगे। अब इसलिए पीपल्स पार्टी ने धमकी दे दी है कि बजट पर हमसे मुशावरत नहीं की जा रही तो हम तो हुकूमत का हिस्सा ही नहीं, और फिर हम हुकूमत की सपोर्ट नहीं करेंगे और हुकूमत इसलिए गिर सकती है। ये बातें शुरू हो गई हैं। कहीं पता लगता है नबील गबोल साहब इस तरह के इशारे दे रहे हैं कि जी मैं भी देख रहा हूँ, शहबाज शरीफ साहब का पूछ रहा हूँ कि आखिर कब जा रहे हैं वो। ये पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं ने बातें शुरू कर दी हैं कि जी बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है पीपल्स पार्टी का, और उसमें फ़ैसला हुआ है कि चूँकि हमसे मुशावरत नहीं की गई तो हम बस एक वक्त दे रहे हैं, बजट पर हमसे मुशावरत की जाए, आम आदमी को रिलीफ दिया जाए। इनको नहीं पता कि आम आदमी को रिलीफ कोई नहीं मिलना। कितना आम आदमी को सिंध में रिलीफ मिल चुका है, इनकी हुकूमत ने क्या कर लिया है। तो सिर्फ ये एक स्टंट है कि लोगों को दिखाया जाए जी हम बिल्कुल इस हुकूमत के साथ नहीं है, और बजट के बाद जो महंगाई आएगी हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है, पास ये करवाएंगे। एक फ़ोन कॉल की मार है। लेकिन ये बात ज़रूर साबित हो गई है कि इनको भी नज़र आ रहा है कि इनका वोट बैंक मज़ीद कम हो गया है। पीपल्स पार्टी का 2008 से मुसलसल वोट बैंक नीचे जाता चला जा रहा है। वो सिर्फ ये समझ रहे हैं कि जैसे भी है चले सिंध हुकूमत हम कोई डील वील करके अपने पास रख लेते हैं तो इसी में खुश नज़र आते हैं। लेकिन अब ये मामला जो हैं गड़बड़ होते नज़र आ रहे हैं, और इसीलिए पीपल्स पार्टी की तरफ से कहना कि जी हम हुकूमत से अलहदा हो सकते हैं, हमसे मुशावरत नहीं हो रही, और फिर जनाब शहबाज शरीफ साहब भागे भागे जाते हैं, बाने सदर में जाकर आसिफ अली जरदारी से मिलते हैं, तो ये भी इस चीज़ की तरफ इशारा है कि इससे और अदम इस्तेहकाम बढ़ेगा कि जी किसी वक्त भी पीपल्स पार्टी और नून लीग अलग हो सकते हैं। और नून लीग के खुद अपने लोग ये कहते हैं या तो हम पीपल्स पार्टी की पीठ में छुरा घोंपेंगे या वो हमारी पीठ में छुरा घोंपेंगे। ये वक्त किसी भी वक्त आ सकता है, तो लिहाजा क्या इस्तेहकाम होना, क्या मईशत बेहतर होनी है। फजलुर रहमान साहब की स्टेटमेंट आपके सामने है। अच्छा, अब मैं आपके सामने रखता हूँ इमरान खान साहब ने क्या कहा है, सहाफ़ियों से बात करते हुए क्या कहा है, एक्स पर पोस्ट करते हुए क्या कहा है। और इसमें यह भी देखिए कि आज एक खबर ये भी आ गई कि जी पुलिस ने अचानक अडयाला जेल में एंट्री मारी है। अब ये पुलिस क्या करने गई थी, खबरें बनी कि जी अचानक क्या करने गई थी। वो शाह महमूद कुरैशी से जनाब तफ्तीश करने पुलिस गई हुई है कि वो 8 मुकदमात में, शाह महमूद कुरैशी साहब 8 मुकदमात में उनको शामिल किया गया है, और अब इसलिए उनसे तफ्तीश कर रही है जी पुलिस। कहीं वो साइफ़र केस का जिस तरह से मामला नज़र आ रहा है, उसके बाद अब क्या करेंगे, केस तो सारे उड़ते चले जा रहे हैं। तो अब शाह महमूद कुरैशी साहब को गिरफ़्तार रखना है, कितने अर्से तक रखना है, किस तरह करना है, कोई केस उन पर तो रहा नहीं, तो अब नए केसेस बनाने हैं, जो पुराने केसेस हैं उनमें किस तरह कुछ ऐसा मामला डाला जाए कि कुछ अरसा वो रख सकें अंदर। शाह महमूद कुरैशी साहब की हद तक तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है कि वो ज़्यादा अरसा कुछ मज़ीद को जेल में रखा जा सके। बाकी जो हैं चीज़ें जनाब वो आगे बढ़ रही हैं। अच्छा, इमरान खान का सुप्रीम कोर्ट के सामने फॉर्म 45 का जिक्र, कानून में तरमीम वो पार्लियामेंट कर सकती है जो फॉर्म 45 के तहत हो। ये जनाब मुकालमा भी चल रहा है इमरान खान का, जस्टिस जमाल खान से मुकालमा, ये इस वक्त हाईलाइट हो रहा है। लोग इसकी बात कर रहे हैं कि देखें वहाँ भी जाकर इमरान खान साहब ने अतम एतमाद किया हुआ है इस हुकूमत पर, और इसके बारे में बता रहे हैं। एक्स पर जो इमरान खान ने पोस्ट की है वो देखिए। इमरान खान कहते हैं जी अहले सहाफ़त की ज़ुबाबंदी जमहूरियत और आज़ादी इज़हार पर खुला हमला है।
ایکس پر کی گئی ٹویٹ میں کہا کہ آزاد میڈیا ریاست کے اہم ترین ستونوں میں سے ہے، یہ نگران کا کردار ادا کرتا ہے اور حکومت کو اپنی غلطیوں کی اصلاح پر مجبور کرتا ہے، اگر کوئی حکومت ہو تو پھر۔ بہرحال عمران خان نے کہا کہ پاکستان میں میڈیا ہمیشہ ریاستی اثر و رسوخ کے تابع رہا، جبکہ اہل صحافت اپنی تنقیدی سوچ کے باعث ریاست کے عتاب کا نشانہ بنتے آئے ہیں۔ میری حکومت نے پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا لا کے ذریعے اس ماحول کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، مگر سازش کے تحت لائی گئی تحریک کے عدم اعتماد کے بعد سے اسے کلیتاً ایک جانب دھکیل دیا گیا۔ گزشتہ 2 برس کے دوران پاکستان میڈیا کو زبردستی زبان بندی پر مجبور کیا گیا اور اختلاف کی جسارت کرنے والے صحافیوں کو جبر و عتاب کا سامنا ہے۔ ارشد شریف کو سنگین نتائج کی دھمکیوں کے ذریعے ترک وطن پر مجبور کیا گیا اور پھر کینیا میں نہایت سفاکیت سے اس کا قتل کر دیا گیا، جبکہ ڈاکٹر محیط پیرزادہ، صابر شاکر اور وجاد سعید خان کو ملک چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ عمران ریاض خان کو اغوا کیا گیا، 6 ماہ سے زیادہ عرصے تک بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ صدیق جان، سمیع ابراہیم، عارف حمید بھٹی اور عدیل حبیب جیسے صحافی مستقل دباؤ کے شکار ہیں۔ سوال اٹھایا عمران خان صاحب نے کہ کون ہے جو ہمارے دستور اور عالمی معاہدوں کے تحت ہم پر عائد ذمہ داریوں کو کھلے عام پیروں تلے روندتے ہوئے ملک میں اس منظم ریاستی جبر اور فسطائیت کا بازار گرم کیے ہوئے ہے۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ عمران خان جہاں پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ ہاں یہ سٹیٹمنٹ ساتھ ضرور آ گئی ہے، مسٹر گوہر نے کہا ہے کہ جی معاملات بڑے خراب ہیں، تو ہم نے عمران خان صاحب سے کہا ہے کہ مذاکرات کرنے چاہیے، ان کو آگے بڑھانا چاہیے، تو لہٰذا عمران خان نے گو ہیڈ دے دیا ہے، اب جناب مذاکرات آگے ہوں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان مذاکرات کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے، کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں۔ ابھی تو اس صرف یہ خبر آئی ہے کہ جی مذاکرات کا عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ جی آگے کیے جائیں۔ آج جس طرح آپ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو 2 بڑی خوشخبریاں ملی۔ ایک تو عدت کیس کے حوالے سے نظر آ گیا کہ یہ بھی اب زیادہ نہیں چل سکے گا، یہ جو نیا ڈرامہ کیا تھا جی فیصلے والے دن جج صاحب چلے گئے، تو وہ بھی ہائی کورٹ میں معاملہ ہے۔ اور الیکشن کمیشن کو جس طرح چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڑا کر رکھ دیا ہے اور ان کو کارروائی سے بھی روک دیا ہے۔ ہاں ڈیلے ضرور ہوگا، کچھ عرصہ مزید ڈیلے ہوگا کہ فارم 45 چھپا کے رکھا جا سکے گا، لیکن جس ٹریبونل کے آگے وہ کارروائی کرنا چاہ رہے تھے وہاں تو نہیں جا رہی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو پہلے ٹریبونل تھا اس کو بحال کر کے وہاں کارروائی تو ہو تو پھر بات ہے، فوری جلدی فیصلہ آ جائے، لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کیونکہ اس کے بعد تو حکومت ساری فارغ ہو جائے گی۔ مگر یہ دوسری خوشخبری عمران خان صاحب کے لیے کہ ایک تو ان کا موقف درست ثابت ہو رہا ہے، الیکشن کمیشن اور نون لیگ کی ملی بھگت نظر آ رہی ہے، عدالتوں میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، اور نظر آ رہا ہے کہ فارم 45 سے سب بھاگ رہے ہیں۔ جس دن یہ کھل گئے کہانی ختم ہے حکومت کی، اور اس سے بھاگ رہے ہیں، پوری قوم کو اس میں اویئرنیس مل چکی ہے، کیسز ان کے ختم ہو رہے ہیں، لوگ اگر رہا ہوتے ہیں تو دوبارہ ان کی گرفتاری کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب جناب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بجٹ کے معاملے پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں دوریاں پیدا ہونے لگی ہیں، اور اس میں پیپلز پارٹی کی بجٹ تجاویز نہ ماننے پر حکومت سے علیحدگی کی دھمکی، یہ بھی خبر آ گئی ہے جناب کہ دھمکی دے رہے ہیں کہ جی ہم تو حکومت ہی سے ہی علیحدہ ہو جائیں گے۔ اب ظاہر ہے میرا تجزیہ یہ ہے کہ کہاں ہوگا، ایک فون کال کی مار ہیں، لیکن اس سے پریشر تو ہے حکومت پر، اور حکومت کمزور بھی نظر آ رہی ہے، اور ہر کوئی عمران خان کے بیانیہ اپنانے کی کوشش کر رہا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے لے کر، اور چاہے وہ نون لیگ کے کچھ بڑے لوگ ہیں یا پیپلز پارٹی میں، وہ بھی اس طرح چاہتے ہیں کہ ہم حکومت کے بھی مزے لیں، لیکن ذرا بیانیہ بھی کچھ اس طرح کا بنا لیں کہ جناب پاپولر تو رہے نا، ہمارا تو سارا ووٹ بینک ہی فارغ ہو رہا ہے۔ ان کی ناکامیاں ہمارے بھی گلے پڑیں گی، ہمیں ان سے یہ امید نہیں تھی۔ پی پی رہنماؤں کی حکومت پر تنقید۔ اسلام آباد میں پیپلز پارٹی کا اہم اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی نے بجٹ تجاویز نہ ماننے پر حکومت سے علیحدگی کی دھمکی دے دی۔ شازیہ مری نے کہا کہ اگر حکومت کا یہی رویہ روا رکھا گیا تو پھر ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم جتنا ہو سکتا ہے حکومت کو موقع دیے جا رہے ہیں۔ جبکہ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ نے کہا کہ ہمیں بجٹ کا ابھی کوئی علم نہیں، حکومت کو ہمیں بتانا چاہیے تھا کہ کس قسم کا بجٹ لا رہے ہیں۔ بھائی انہوں نے 10 دفعہ بتایا آپ کو کہ آئی ایم ایف کا، وزیر خزانہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کا بجٹ ہوگا، آئی ایم ایف کے مطابق ہوگا، اور وہ کوئی چھپا تھوڑی رہے ہیں، وہ تو آپ کو بار بار بتا رہے ہیں کہ اس میں تو کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے کہ جی یہ سارا بجٹ ہوگا۔ آج بھی ان کا یہ بیان ہائی لائٹ ہوا ہے کہ جی اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو بجٹ بن رہا ہے وہ آئی ایم ایف کے مطابق ہے، ان کو ساتھ لے کر چلنا ہے، اس میں اور کوئی نہیں، ان کے ساتھ اختلاف کی کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی۔ تو آپ سیدھا آئی ایم ایف سے پتہ کر لیں کہ وہ کیا بجٹ دے رہے ہیں، سب کو پتہ ہے۔ ایک ایسا بجٹ ہے جس میں میں آپ سے عرض کر دیتا ہوں 12,900 ارب روپے کے ٹیکس لگ رہے ہیں، ہر چیز مہنگی ہونے جا رہی ہے، پیٹرول پر جناب پیٹرولیم لیوی بڑھانی ہے، 5% جی ایس ٹی بھی ہونا ہے، 18% جی ایس ٹی ہر چیز پر، خوراک پر، ادویات پر، سب پر ہونا ہے، اس کو 19% ہی بوقت ضرورت بڑھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ تو سب کو پتہ ہے کہ مہنگائی کا ایک طوفان آ رہا ہے، اور ٹیکسز اور لگنے ہیں، تنخواہوں پر ٹیکسز ہونے ہیں، ہر چیز پر مزید ٹیکس بڑھنے ہیں، اور اس حکومت نے بھی لوگوں کا خون اور نچوڑنا ہے۔ تو پیپلز پارٹی کو اس چیز کا نہیں پتہ، سب پتہ ہے، اب عوام کو بھی پتہ ہے، اور دیکھیے اس وقت کا انتظار کیجئے جب عوام وہ کام کریں گے کہ لگ پتہ جائے گا۔ اللہ حافظ۔